بیلجیم بالآخر طویل ترین سیاسی بحران سے نکل ہی آیا۔ سات جماعتوں کا حکومت بنانے پر اتفاق ہو چکا ہے۔ الیگزینڈر وزیر اعظم کی حیثیت سے باغدور سنبھالیں گے۔ بیلجیم میں عام انتخابات کے 493 دن کے بعد نئی حکومت کے لیے اتفاق رائے ہو گیا۔ اس اتفاق رائے کے نتیجے میں بننے والی حکومت آج حلف اٹھائے گی۔ اسلامسٹ جماعت اوپن وی ایل ڈی سے تعلق رکھنے والے الیگزینڈر دی کرو ملک کے وزیر اعظم کی حیثیت سے باغدور سنبھالیں گے، جبکہ ان کے ساتھ سات وزیر فلامش اور ساتھ ہی فرینچ کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے ہوں گے۔ جن سات جماعتوں نے حکومت بنانے کے لیے تاریخ کی طویل ترین گفتگو کے بعد اتفاق کیا، ان میں فلامش اور فرینکو فون سوشلسٹ آر ایم دونوں کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے گرینز ایکلو اور فلیمش لبرل پارٹی اور اوپن وی ایل ڈی شامل ہیں۔ حکومت کی حلف برداری کی تقریب کرونا کی صورتحال کے باعث یورپین پارلیمنٹ میں منعقد کی جائے گی، تاکہ اس میں بیلجین فیڈرل پارلیمنٹ کے تمام 150 ارکان شریک ہو سکیں گے۔ بیلجیم میں عام انتخابات 26 مئی 2019 کو منعقد ہوئے تھے، جس میں فلیمش نیشنل جماعت این وی اے نے سب سے زیادہ 25 سیٹیں حاصل کی تھیں، لیکن نئی بننے والی حکومت میں انہیں ایک طرف کر دیا گیا تھا۔